نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خوابوں کی تعبیر کے سلسلے میں مولانا قاری محمد اشرف شاکر آپ کی خدمت میں حاضر ہے امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے اللہ پاک آپ کی تمام دعاؤں کو جائز حاجات کو دلی مقاصد کو اپنی بارگاہ میں پورا فرمائے اللہ پاک آپ کی پریشانیوں دکھوں اور تکلیفوں کو دور فرمائیں آمین ثم آمین یا رب العالمین آج ہم بات کریں گے خواب میں میک اپ کرنے کے حوالے سے اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں مثلا خواب میں میک اپ کرنا میک اپ کسی اور کو کرنا اپنے آپ کو کرنا کسی اور سے اپنا میک اپ کرانا وغیرہ اس کے علاوہ اسی سے ریلیٹڈ اور بھی کئی صورتیں ہیں جن کی مختلف تعبیریں ہیں ان تمام صورتوں کی تعبیروں کو اس ویڈیو میں بیان کیا جائے گا تو چلیے شروع کرتے ہیں اپنے آج کے موضوع کو خواب میں اپنا میک اپ کرنا خوبصورتی کی علامت ہے دلی سکون کی علامت ہے آرام و راحت کی علامت ہے اور خوشی ملنے کی دلیل ہے خواب میں کسی اور سے اپنا میک اپ کروانا خوشی مسرت حاصل ہونے رنج اور غم سے تکلیف سے نجات حاصل ہونے کی علامت اور دلیل ہے انشاءاللہ العزیز خواب میں کسی اور کو میک اپ کرنا لوگوں کے کام آنے فائدہ پہنچانے بہتری اور خیر کی دلیل ہے خواب میں میک اپ سے چہرہ خوبصورت دکھنا عزت وجاہت اور خوبصورتی کی علامت ہے خواب میں میک اپ کی وجہ سے چہرہ سفید دکھنا عزت اور خوشی کی علامت ہے خواب میں کسی اور کو میک اپ کرتے ہوئے یا میک اپ کراتے ہوئے دیکھنا خیر اور فائدے کی علامت ہے انشاءاللہ العزیز امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی پسند آئی ہو اسے لائک بھی کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل اسلامک ٹیوب نیٹ ورک کو سبسکرائب کریں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے اگر آپ ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی سکرین پر موجود ہے اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے اللہ پاک آپ کو حامی ناصر ہوں آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین